امریکہ میں بند ہوٹلز ایک بار پھر کھلنے والے ہیں، لیکن اس بار حالات پہلے جیسے نہیں ہوں گے۔ فور سیزنز اور ہلٹن جیسی معروف ہوٹل چینز اپنے کاروبار پھر سے کھولنے والوں میں سب سے آگے ہیں۔ Four Seasons has aligned with Johns Hopkins University. Four Seasons نے جان ہاپکنز یونیورسٹی کے ساتھ مل کر اسٹے سیف پروگرام ترتیب دیا ہے، جبکہ ہلٹن ہوٹل کا میو کلینک کے ساتھ اشتراک ہے، تو ہوٹلز نے ابھی سے نئے پروٹوکولز کی تیاری کر رکھی ہے۔ امریکن ہوٹل اینڈ لاجنگ ایسوسی ایشن نے ہوٹل کے کمروں کی صفائی کے لیے خصوصی تجاویز مرتب کی ہیں، جن کے تحت کمرے کی صفائی کے بعد اسے سیل کر دیا جائے گا۔ اس سیل کو نیا مہمان ہی کھول سکے گا۔ اس کے علاوہ ہوٹلوں میں مشترکہ استعمال کی جگہوں کی کئی بار صفائی کی جائے گی۔ ہوٹلز میں لانڈری کرنے کا انداز بھی بدلے گا۔ مہمانوں کی لانڈری ماسک اور دستانے پہن کر کی جائے گی، جس کے بعد اسے پلاسٹک کی تھیلیوں میں بند کر کے کمروں تک پہنچایا جائے گا۔ مہمانوں اور ہوٹل سٹاف کے درمیان رابطہ محض اشد ضرورت کے تحت ہی کیا جائے گا، جبکہ ہوٹل میں چیک ان اور بل کی ادائیگی آن لائن ہوگی۔ So pretty much now you can check into the hotel. اب تقریباً ہر کام موبائل فون پر ہی کیا جا سکتا ہے۔ جیسے ہوٹل اور کمرے میں چیک ان کے علاوہ کمرے کی اشیاء جیسے ٹی وی کا استعمال بھی، یہ سب آپ بغیر کسی چیز کو چھوئے کر سکتے ہیں۔ حفاظتی اصولوں پر عمل درآمد کے لیے ہوٹل کی غیر ضروری سجاوٹی اشیاء میں کمی کی جائے گی، جیسے کوسٹا ریکا کے ایک ہوٹل نے بیڈ کے اطراف میزوں پر رکھی جانے والی اشیاء کم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ If you look at a night table in a normal hotel, you know, عام طور پر ہوٹل کے کمروں کی میزوں پر الارم کلاک، پین، کاغذ اور فون ڈائریکٹری وغیرہ دیکھے جا سکتے ہیں۔ ہوٹل ریسٹورینٹس کو چلانے کے انداز میں بھی تبدیلی کی جائے گی، جیسے میزوں کے درمیان 2 میٹر کا فاصلہ، مینیو میں تبدیلی اور بوفے کا خاتمہ۔ We won't have menus that we give to the guests. ہم مہمانوں کو مینیو کارڈز کے بجائے نوٹس بورڈ پر لکھ کر دکھایا کریں گے۔ You know, we'll show it to them. امریکی ریاست میساچیوسٹس کے ایک چھوٹے فیملی ہوٹل نے ناشتہ فراہم کرنے کا منفرد انداز سوچا ہے۔ What we're going to do is we're going to have picnic baskets. ہم پکنک کی ٹوکریاں بنائیں گے، سب پکنک کے انداز میں ہوگا۔ یہاں مہمانوں کی آمد سے پہلے ہی ہم ناشتے میں ان کی پسند پوچھیں گے، پھر وہ اپنی پکنک ٹوکریاں اٹھا لیا کریں گے۔ لاس ویگس ان پہلے امریکی شہروں میں سے ایک ہے جہاں ان نئے قواعد کا اطلاق کیا جا رہا ہے۔ وہاں شٹ ڈاؤن میں نرمی کے بعد صرف ہوٹلز اور ریسٹورینٹس ہی نہیں بلکہ کسینوز کو کھولنے کی بھی تیاری ہو رہی ہے۔ ڈائس ٹیبل پر مخصوص تعداد میں ہی لوگ کھڑے ہو سکیں گے۔ اکثر ہوٹلز جون کے آغاز میں کھلنے کے خواہش مند ہیں، تاہم کورونا بحران سے پہلے کی نسبت 50% مہمانوں کی ہی بکنگ کی جائے گی۔ لیسیا بیکلٹس کے ساتھ فائزہ بخاری، وائس آف امریکہ۔